बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। अल्लाह आप सबकी इबादत को कबूल करे और यकीनन इस रमज़ान के रोज़ों में आपको प्यासों की प्यास समझने की तौफीक हासिल हो गई हो और दुआ है कि अल्लाह भूखों की भूख को समझने की तौफीक हासिल हो गई हो और साबरीन का सब्र जानने की और शाकिरीन का शुक्र समझने की तौफीक हासिल हो गई हो। और तो और जी, जो बेगुनाह कैद हैं, उनकी अज़ियत, उनकी तकलीफ़ और उनका बर्दाश्त और उनका सैक्रिफ़ाइस यकीनन वो भी आपको समझ आ गया हो। अल्लाह आपसे राज़ी हो। मैं ये कह सकता हूँ उन तमाम अफ़राद को ईद मुबारक हो, सिवाय उन अफ़राद के जिन्होंने पाकिस्तान की माँओं की आँखों में आँसू लेके आए हैं, जिन्होंने ईद के मौके पर पाकिस्तान की माँओं की आँखें नम की हैं, उनको मेरी तरफ से ईद की मुबारक नहीं है। और चाहे माएँ कोई भी हों, हमारे सिक्योरिटी इदारों की हों, आम सिविल आबादी की हों, या वो माएँ हों जिनके बच्चों को नाजायज़ जेल के अंदर रखा गया है, बेगुनाह जेल के अंदर रखा है, उनको मेरी तरफ से कतई कोई मुबारकबाद नहीं है और अल्लाह उनका हिसाब ज़रूर लेगा। लेकिन बहरहाल अल्लाह पाकिस्तान को सलामत रखे और अल्लाह पाकिस्तान पर रहम फरमाए, मैं यही कहूँगा। ज़ाहिर बात है ईद का दिन है, लेकिन खबरें तो है ना सर, वो बात तो आपके साथ मैंने करनी ही करनी है ना। सबसे पहले बता, रात से ही मुंसलिक करूँ तो फिर मैं आपको सारी अपडेट्स दे देता हूँ साथ साथ ना। और जनाब इमरान खान साहब से सारी बात है, अडयाला में मुलाकात की इजाज़त तो है नहीं और बाकी सबको इजाज़त है, लेकिन इमरान खान साहब नहीं मिल सकते हैं। इतना तो मैंने आपको बता ही दिया था कि 4 सूट और जूते तो ज़रूर पहुँच गए, वेस्ट कोट भी पहुँच गई और ये भी कहा गया कि इमरान खान साहब अकेले सिक्योरिटी की वजह से शायद अपनी ईद की नमाज़ पढ़ेंगे। लेकिन जनाब इमरान खान साहब सब के जो खिलाड़ी है ना, उन्होंने रात भर जो रंग बना के रखा है, आपको मेन स्ट्रीम मीडिया से नहीं मिलेगा। उन खिलाड़ियों ने साबित किया जी, हर दिन, हर रात, हर शब रात, हर खुशी, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ इमरान खान साहब के साथ ही है जी। चाँद रात मुकम्मल तौर पर इमरान खान साहब के साथ बनाई गई है जी। और पूरे डेरा गाज़ी खान क्या हो, लाहौर क्या हो, कराची क्या हो, पेशावर क्या हो, केपीके का पूरा, जनूबी पंजाब क्या हो, जहाँ-जहाँ जिस को मौका लगा, उन्होंने इमरान खान साहब के साथ ही, जी हाँ, कैदी नंबर 804 के नारों के साथ ही रात भर सब पता चला जी, पार्टी के परचम भी साथ थे और इमरान खान साहब की तस्वीर के साथ ये सब हुआ। मैं किस किस का नाम एक भरपूर बता दें, क्या मैं आपको शानदाना गुलजार साहबा बताऊं, क्या मैं आपको दीगर लोग बताऊं, लेकिन हाँ सड़क पे थे, क्या मैं आपको जुनेद अकबर बताऊं, क्या मैं आपको इधर कि दीगर जो अली हमजा की क्यादत बताऊं, लेकिन ये सब थे। यानी सब ने चांद रात का मतलब ही बदल के रख दिया ना। नहीं लगाओ पाबंदी भाई, मुलाकात बनफ्से नफीस नहीं है, लेकिन यह है कि लोग याद कैसे करते हैं। बस मैंने तो ये अपनी ज़िंदगी में किसी के साथ नहीं देखा, मैंने ऐसे नहीं देखा। तो बहरहाल मैंने कहा ये मैं आपको ज़रूर बता दूँ। मतलब 14 अगस्त हो, 23 मार्च हो या न्यू ईयर नाइट हो, इमरान खान साहब के बगैर मुमकिन नहीं है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स सपोर्टर्स के लिए। और ये चीज़ हाँ टीवी पे ब्लैकआउट है, मगर इमरान खान के खिलाड़ी तो हैं, वो तो बता रहे थे। ऊपर से आज जुनेद अकबर साहब का ऐलान है जी, और उन्होंने अडयाला जेल के बाहर धरने का, एहतजाज का, इमरान खान से मुलाकातें अदालती हुक्म के बावजूद ना करवाने पर उन्होंने 3 दिन का ऐलान किया। लेकिन उधर ही मार पड़ने की धमकियाँ भी दी गई है जी, और पंटर किस्म के साथियों के साथ कि वो सलूक करेंगे कि आप लोग याद करेंगे। लेट्स सी कि आज ईद की नमाज के बाद उधर क्या होता है। लेकिन बहरहाल ये कॉल अपनी जगह पर मौजूद है, ये चीज़ है। दीगर अब मैं ज़रा चीज़ें आपके साथ शेयर करूँ तो जनाब सबसे पहले वो जो काटलिंग वाला, जो मर्दान वाला जो ड्रोन हमला है ना, उसमें बड़े भोंडे तरीके से हुकूमत अब मौक़िफ़ को सामने ले आई है। मैंने आपको बताया था ये तशनगी, ये सारी बातें, ये ड्रोन हमला हुआ, किन पे हुआ, कौन शहीद हुए, कौन जाँ बहक हुए, कौन जहन्नुम वासिल हुए, इन तमाम को ना अगर एक वो वाज़ेह लाइन दी जा सकती है ना, तो वो आईएसपीआर की तरफ से दी जा सकती है। लेकिन इसका आगाज़ सबसे पहले वो जो पंटर किस्म के जो लोग हैं, जिसमें सेक्रेटरी इत्तलात हैं या मुशीर इत्तलात हैं या तर्जुमान हैं, सैफ बैरिस्टर सैफ साहब, उनकी तरफ से इसका आगाज़ हुआ। फिर जिस तरीके से थोड़ा मशकूक करते हुए 50-50 लाख रुपए तक की एआनत और माली इमदाद तक का वादा करते हुए अली बिन गंडापुर साहब ने किया, वो समझ में आई कि जनाब नहीं मामला कुछ है। फिर एकदम उसके यानी कुछ मासूम अफराद, 9 अफराद की शहादतों के हवाले से कन्फर्म किया गया ना, फिर एकदम शहबाज शरीफ साहब ने उनकी मुबारकबादें देना शुरू कर दी सिक्योरिटी एहलकारों को कि आपने बहुत कामयाब ऑपरेशन किया, बहुत बड़ा ऑपरेशन किया। हालांकि इससे पहले हमेशा आईएसपीआर की कंफर्मेशन के बाद ही किसी ऑपरेशन के हवाले से उसका उसका नुकसान, उसका फ़ायदा, कितना जानी नुकसान हुआ, ये कितनी बड़ी कामयाबी हुई, वो देते हैं। लेकिन इस वक्त भी ईद के रोज़ मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अभी तक 2 दिन हुए इस मामले को, अभी तक उनकी तरफ से कोई कंफर्मेशन नहीं आई है।
لیکن حد تو یہ ہے کہ وہ کوا سفید کرنا ہے. ڈیڈ باڈیز ہم نے دیکھی سڑک پہ رکھے، احتجاج ہم نے دیکھا سڑک پہ رکھے. جنید اکبر جو لوگ اس ڈرون کے اندر جو معصوم لوگ شہید ہوئے، جی ہاں، ان کے گھر میں جنید اکبر گئے، ان کے لواحقین سے بات ہوئی کہ جی پستول بھی کبھی نہیں پکڑی، ہتھیار تو بہت دور کی بات. یہ گجر برادری ہے، چرواہے ہیں، یہ 1 ڈیڑھ مہینے سے پہلے کے نکلے ہوئے ہیں جی. یہ اسے لا کے کہا کہ بھائی سوات کے رہنے والے ہیں اور مردان سے چراغ اکٹھے کر رہے تھے اور کل انہوں نے واپس آنا تھا. اور کون تھا وہ؟ جب ان کے گھر والے کہتے کون ایسا دہشت گرد ہوتا ہے جو 2 ماہ کے بچوں کو بھی ساتھ لے کے جائے. لیکن یہ بڑے بڑے سخت، میں نے ساری ویڈیوز آپ کے سامنے چلائی نہیں ہے کل. اب حد اور افسوس کی بات تو یہ ہے جی، شاید کوئی وزیر اطلاعات آ جاتے ہیں، مگر وزیر اطلاعات صاحب تو آپ کو پتہ ہے اٹھ کے اس کام کے. لیکن میں رانا ثناء اللہ صاحب سے ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا. یہ تو 26 نومبر والی حرکت کر دی ہے، کوا سفید ہی کر دی ہے آپ لوگوں نے بالکل. وہ کیا کہتے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب؟ انہوں نے کہا کاٹلنگ میں مردان ڈرون حملہ ہوا نا، وہاں پر دہشت گرد تھے، مصدقہ معلومات کی بنیاد پر کارروائی کی. چلے بھائی میں نے یہ سمجھ لیا. انہوں نے کہا دہشت گردوں کے خلاف یہ کارروائی کی گئی تھی. اگر دہشت گرد اپنے بیوی بچوں کے ساتھ دہشت گردی کی منصوبہ بندی کریں گے تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. ارے بھائی، آپ نے جو معصوم 9 افراد جو شہید ہوئے، جن کے فی کس 50 روپیہ ان کے لیے تعزیت کے ساتھ خیبر پختونخوا کی حکومت نے دینے کا اعلان کیا، جن کے گھر پاکستان کی قومی اسمبلی کا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین جن کے گھر گیا، جن کے لواحقین سے بات کی، لواحقین نے رو رو کر بتایا کہ جی یہ صرف اور صرف گڈریے تھے، یہ چرواہے تھے، ان کا کوئی تعلق، انہوں نے کبھی اسلحہ بھی نہیں پکڑا. وہ سب کے ساتھ تعزیت کر رہا ہے اور پاکستان کے مشیر قانون نہیں. رانا صاحب نہیں، یہ بات نہیں سمجھ میں آئی کہ آپ نے جن کو ریاست 50 لاکھ روپے بھی دے رہی ہے اور آپ ان کو دہشت گردوں کی فیملی ممبرز کہہ رہے ہیں. نہیں سر، تھنگس نیڈس ٹو بی کلیئر. جی ہاں، یہ جان بوجھ کے، میں پھر بتاؤں، مس ہینڈلنگ کی جا رہی ہے، چیزوں کو دھوئیں کے اندر لایا جا رہا ہے، انکلیئر کیا جا رہا ہے تاکہ اس کا جو جتنا مرضی امپیکٹ نکالنا ہے وہ نکال سکے. نہیں، چیزیں مسٹ بی کلیئر. 2+2=4، اس کی کلیئرنس ریکوائرڈ ہے. یہ جان بوجھ کے اس کو دھدلکے کے اندر لے کے جایا جا رہا ہے اور اس کو کسی بھی آسپیکٹ پر لے کے جایا جا سکتا ہے اگر ایسے کریں گے. اتنی کلیئر ہونا ضروری ہے اور بہت زیادہ ضروری ہے. میں رانا صاحب سے ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا تھا. ہاں مگر وہی بات ہے کہ اس وقت چلی طاقت کا استعمال رہا ہے. ادھر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ پہنچے ہوئے تھے رات کے، اختر بینگل صاحب کے اس دھرنے کے اندر. اور وہ جو دھرنا ہے تو انہوں نے وہ لکپاس دھرنا جو ہے اس پہ وہ پہنچے جی. اور آج 9:40 پر، جی ہاں، وہاں باقاعدہ طور پر نماز عید کی ادائیگی کا کہہ دیا گیا جی تمام لوگوں کو. اختر مینگل صاحب نے خود کہا کہ آج 9:40 پر اسی دھرنے کے مقام پر عید کی نماز ہوگی. 4 شاہراہیں میں نے آپ کو بتایا، شاہراہ موسیٰ خیل، ضلع موسیٰ خیل کی، ضلع 2 اور جگہوں کی 4 شاہراہیں مکمل طور پر بند کر دی گئی ہے اور کھچی اور پھر دیگر ٹرانسپورٹ مکمل طور پر بند ہے. تو یہ چیزیں اور حالت دیکھ لیں سر، آپ کہتے ہیں صورتحال بہت کنٹرول میں ہے. حالت یہ ہے کہ کوئٹہ میں دفعہ 144 ہے اور عید کا دن ہے آج کا، اور تفریح مقامات پر جانے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. عید کے دن بچے نہیں جاتے جھولوں شلوں میں، چڑیا گھر وغیرہ پہ گھومنے پھرنے کے لیے، یہ مکمل طور پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق ہنہ، اوڑک، کرخسا اور شبان کے علاقوں میں سیر و تفریح پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ پابندی امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر عائد کی گئی ہے اور خیال رہے کہ ملک میں آج عید الفطر ہے. اس موقع پر شہریوں کی بڑی تعداد تفریح مقام. اور سر میں نے کوئٹہ میں عید کی بھی، آپ یقین جانیں عید کے 10 دن تک لوگ کام پہ نہیں آتے. اس عید کے بعد وہ اتنا انجوائے کرتے ہیں عید کو، چاہے چھوٹی عید ہو چاہے بقر عید ہو، اتنا انجوائے کرتے ہیں. لیکن ہماری حالت یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ ہم عید کا لیے چل رہے ہیں، بات کرنے کے لیے آگے بڑھے جی. یہ چیزیں. دوسری خبر ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. آپ شاید سمجھ رہے ہوں کہ مریم اورنگزیب صاحب نے چھپ کے وہ سٹنگ کیمراز کے ساتھ جس طریقے سے جنا اسپتال کے دورے کیے، میں وہ صفائیاں شفائیاں بتاؤں، نہیں میرے لیے مسئلہ نہیں ہے. یہ بہت پرانا اسکرپٹ ہے، یہ بہت پرانی رنگ بازی ہے، یہ ہم نے دیکھ لیا ہوا. یہ بہت پرانی چیز ہے، میرے لیے یہ ٹاپک نہیں ہے کیونکہ یہ ایکٹنگ پہ ہی سارے کام ہو رہے ہیں معذرت کے ساتھ. سر اندازہ آپ نے خود لگانا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ سیکیورٹی اداروں کی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کے جو جسے کہتے ہیں نا گمشدہ ہیرو یا خفیہ ہیرو یا نامعلوم ہیرو جو ہے، ان کی ایک کارروائی ہے. افغانستان کا علاقہ ہے پختکا، جی ہاں، جہاں فتنۃ الخوارج اور ٹی ٹی پی کے اڈے ہیں.
جہاں سے دہشت گردی کی نرسری ہے، جہاں سے یہ لوگ پاکستان کے اندر داخل ہوتے ہیں. اس سے پہلے بھی پاکستان کے نے ادھر حملے کر کے اور کئی لوگوں کو جہنم حاصل کیا ہوا ہے. جب وہ کوئی کسر نہیں چھوڑے تو سر ادھر ایک اور کام ہوا جی. پختیکا میں ٹی ٹی پی کے امیر مفتی نور ولی کے قریبی ساتھی احمد حسین عرف غٹ خاجی کے مرکز پر ڈرون حملہ ہوا ہے جی. یہ ذرائع کے ذریعے خبر آئی ہے جی. رات کو افغانستان میں ڈرون حملے، امریکہ تو ڈرون حملہ کر دیتے رہا اور افغانستان کے پاس یہ ٹیکنالوجی نہیں ہے، تو پھر افغانستان کیوں کرے گا اپنے علاقے میں؟ تو باقی آپ خود ہی سمجھ جائیں. میں صرف جس نے بھی کیا میں اس کو خراج تحسین ہی پیش کر سکتا ہوں. میں کیا کر سکتا ہوں جی. ڈرون حملہ کیا گیا، حملے میں 25 کے قریب طالبان ہلاک ہونے کی اطلاع ہے. فتنۃ الخوارج کے 25 افراد جی، جن میں اہم کمانڈرز کے مارے جانے کی بھی اطلاعات ہیں. اور مارے جانے والے طالبان میں وہ عناصر بھی شامل ہیں جو پاکستان میں مختلف کارروائیوں میں ملوث تھے. تو یہ ہے صحیح کا کلام انٹیلیجنس اور انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. یہاں ہمارے شہزادوں نے بڑی زبردست کارروائی کی جو میں نے کہا میں آپ کو ضرور بتا دوں. یہ چل رہا ہے سر. ایک بار پھر سے عید کی ڈھیروں خوشی آپ کو مبارک ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.